کیوں. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان غلام مرزا بٹر. ناظرین آج میرے ساتھ فائقہ موجود ہیں. السلام علیکم فائقہ. السلام علیکم, آئی ایم فائن, کیسے ہیں فائقہ آپ؟ میں بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. فائقہ آپ کیا کہیں گی اس وقت یوتھ کو, کیا پیغام دیں گی؟ یوتھ کو میں پیغام یہی دینا چاہتی ہوں کہ پازیٹیوٹی اسپریڈ کریں. آج کل پازیٹیو لوگوں کی بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہے, ہمارے ملک کو بہت زیادہ ضرورت ہے پازیٹیو لوگوں کی. ہر طرح سے پازیٹیوٹی اسپریڈ کریں, جس طرح سے بھی, جتنا بھی پوائنٹ آپ, جتنا رول اپنا پلے کر سکتے ہیں پازیٹیوٹی میں, آپ اپنا تھوڑا تھوڑا کر کے. آبویسلی ہم سب کو پتہ ہے کہ قطرہ قطرہ کر کے دریا بنتا ہے, تو آپ لوگ جتنا زیادہ پازیٹیو رول پلے کر سکیں. اور یوتھ کو ایک اور بھی دوں گا کہ آپ لوگوں کو انڈیپینڈنٹ ہونا از ریئلی ویری امپورٹنٹ. ہماری یوتھ کو جس طرح اور جتنی جلدی یہ بات ریئلائز ہو جائے کہ انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے, تو جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. احساس ذمہ داری ہماری یوتھ میں ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. فائقہ اس وقت میرے ملک پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کی حکومت ہے, تو آپ انہیں کوئی پیغام دینا چاہیں گی؟ عمران خان صاحب کو پیغام دینے کی کیا ضرورت ہے, عمران خان صاحب ہمارے لیڈر ہیں, ہمارے ہم لوگ ان کو فالو کرتے ہیں, میرے مینٹور ہیں بہت, مطلب کیونکہ میں تو دل و جان سے عمران خان کو فالو کرتی ہوں, اور میں ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ بس ہوپ فار دا بیسٹ. اگر نگیٹیو کمنٹس آتے بھی ہیں تو جسٹ اگنور, بیکاز آئی کین انڈرسٹینڈ. ہم لوگوں کو, ہم انفیکٹ مجھے یوتھ کو بھی یہی بات بولنی ہے, اور ہماری ابھی ریسنٹ جتنے بھی لوگ ہیں جن کو لگتا ہے, جنہیں عمران خان صاحب سے شکایتیں ہیں, انہیں یہ چیز ریئلائز کرنی چاہیے کہ ایک دم سے تبدیلی نہیں آ جاتی, تبدیلی کے لیے ٹائم چاہیے. تو وہ 360 گھومنے کے لیے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. تھینک یو فائقہ, نو پرابلم, اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.